کیا چاہیے سر؟ ان کی لاش پہنچنی چاہیے اور انصاف چاہیے سر۔ یہ رات کو 10:30 نیٹ پر دیکھا سر، وہ ٹاور شاور کاٹے ہیں، ٹی وی پر دیکھا، جب تو ہم نے نیوز میں بھی دیکھا کہ ایسے وہاں اتراکھنڈ ضلع رودر پریال میں ہمارے جو لڑکے اڑی کے کام کر رہے تھے، روڈ کا کام ہو رہا تھا، وہاں سے ایک لینڈ سلائڈ ہوئی سر، اس میں ہمارے سات جو بچے تھے وہ ڈیتھ ہو گئی اور دو جو ہیں وہ انجرڈ ہیں ابھی سر، ان کا کوئی پتہ نہیں ہے۔ اس لیے سر ہم تو ان میں سات لوگوں کی جن کی ڈیتھ ہو گئی ہے، موت واقعہ ہو گئی ہے، ان کو جو ہے فارمیلٹیز، لیگل فارمیلٹیز پوری کرنے کے بعد ان کو دلی روانہ کیا گیا ہے، اور جو انجرڈ ہیں ہمارے ان کو ہاسپٹلائز کیا گیا ہے، اور موسٹ پرابلی یہ ہم ان کو ایئر لفٹ کریں گے یا جس طریقے سے بھی ہماری گورنمنٹ جو ہے وہ کوآرڈینیٹ کر کے دلی کے ساتھ، تو کس طریقے سے یہ سری نگر پہنچیں گے، تو امید ہے ہمیں یا آج شام تک پہنچ جائیں گے یا کل صبح ہمارے پاس یہ پہنچ جائیں گے۔